बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हम जो पॉलिटिकल साइंस आपके 11th क्लास के जो मालूमात हासिल कर रहे थे, उसमें हम हिस्से अव्वल में पॉलिटिकल कंसेप्ट में 2 लेसन की मालूमात हमने हासिल किए। ठीक है, हमने उसमें देखिए सबसे पहले देखा कि रियासत किसे कहेंगे, कौम, कौमियत, इसके बारे में मालूमात लिए। सेकंड हमने पॉलिटिकल कंसेप्ट आज़ादी के बारे में, यूरोपियन मुफक्किर, इंडियन मुफक्किर और हिंदुस्तानी दस्तूर में इसके बारे में क्या वजाहत है, ये भी हमने देखा। अब हमारा जो है सेकंड पार्ट स्टार्ट होता है। फर्स्ट पार्ट में ये लेसन थे, अब सेकंड हिस्सा जो रहेगा हमारा, जैसा पॉलिटिकल कंसेप्ट उसमें वो लेसन थे, वैसे ही अब हमारा सेकंड हिस्सा स्टार्ट होने जा रहा है, वो है तकाबुली हुकूमत और सियासत। ठीक है, तो इसमें हमको जो सबसे पहला जो लेसन देखना है आप लोगों का 4th लेसन रहेगा, और आज हम उसका पार्ट 1 इसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो जो ये तकाबुली हुकूमत और सियासत क्या है, तो ये देखिए हमारा जो मतलब हमको हमारे हिस्से दुबम में जो मालूमात हासिल करनी है, तो वो इस तरह से करनी है। तकाबुली यानी कंपेरेटिव, कंपेयर करना है। हमारा 4th लेसन रहेगा दस्तूर के बारे में, दस्तूर यानी क्या, दस्तूर किस तरह से बना, उनकी तफसीलात, और साथ ही साथ अमेरिका, बरतानिया और भारत के जो हुकूमती तरीक़े हैं उनकी तफसीलात हम मालूम करेंगे, और उनका कंपेयर भी करेंगे। तकाबुल यानी कि उनको देखेंगे कि किस तरह से वहाँ है, किस तरह यहाँ है, और उनमें क्या फ़र्क है। ठीक है, तो ये हमारे सेकंड उसमें है। ये फर्स्ट लेसन में हमको इनके बारे में मालूमात हासिल करनी है। तो दस्तूरी हुकूमत, अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आता है दस्तूरी हुकूमत। ये हमारा 4th लेसन जो स्टार्ट हो रहा है, दस्तूर किसे कहेंगे। क्यों, तो सबसे पहले आप लोगों को दस्तूर समझना ज़रूरी है। वैसे तो हमने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में भी इस बारे में मालूमात दिए थे, लेकिन अभी यहाँ तो पूरा की पूरा इसी के ऊपर है, यानी कि दस्तूरी हुकूमत या आइनी हुकूमत, आइन भी बोलते हैं हाँ इसे। तो दस्तूर एक ज़िंदा दस्तावेज़ है। ये दस्तावेज़ इसकी वजाहत करता है कि मुल्क का निज़ाम किस तरह चलाना है। ठीक है, ये है दस्तूर। किसे कहा गया है? दस्तूर जो है ये एक दस्तावेज़ है, यानी कि पूरा की पूरा एक चीज़ लिखी हुई है, दस्तावेज़ है, वो ज़िंदा है, उसका मतलब इस्तेमाल हो रहा है, और इसमें किस चीज़ की वजाहत है कि मुल्क का निज़ाम किस तरह चलाना है। अब यहाँ पर देखो, आप लोगों को एक सिंपल एग्जांपल देते, हम लोगों इससे पहले भी दी थी हमने ये, कि आपको ये समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में दस्तूर है क्या। ठीक है, तो देखो जिस तरह से मोमेडियंस जो होते हैं, मुस्लिम्स जो होते हैं, उनका जो दस्तूर है उनकी है वो कुरान। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह से कुरान में जो है इंसानी ज़िंदगी के बारे में पूरी तफसीलात दर्ज है, यानी कि किस तरह के हम लोगों को अरकान करने हैं, कैसी नमाज़ पढ़नी है, नमाज हम पर कब कब मतलब जिस तरह से फ़र्ज़ है ज़िंदगी के आखिरी सांस तक, और अगर बीमार है तो किस तरह पढ़नी है, नहीं पढ़ेंगे तो हमको क्या सज़ा है। ये तमाम तफसीलात किस में दर्ज है? कुरान में। ठीक है, उसी तरह से ख़ानदानी ज़िंदगी किस तरह होगी, वालिदैन का किस तरह रिस्पेक्ट करना है, जायदाद का क्या मसला है, तलाक़ का क्या मसला है, यानी कि हर एक इंसानी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले हर पहलू का तफसीली पूरा की पूरा उसमें हमारे कुरान में बता दिया गया है। और साथ में ये भी बताया है कि अमल करेंगे तो क्या हासिल होगा, और अमल नहीं करेंगे तो हमको क्या सज़ा मिलेगी। यानी कि हमको ये पूरी हमारी ये क्या है, क़ानून की किताब है, ये हमारी दस्तूर है, शरीयत है, और हमको उसके मुताबिक अमल करना होता है। ठीक है, ये हो गया मुस्लिम्स का। अब वैसे ही सेम जो होता है हिंदू लोग जो होते हैं, गैर मुस्लिम, उनका भी कैसा रहता है, वो जैसे उनकी रामायण है, गीता वगैरह, उसमें उनको उनकी ज़िंदगी गुजारने के तरीक़ेकार बता दिए गए। तो ये हो गया मजहबी नुक्ते नज़र से आप लोगों को समझाने के लिए एक ये एग्जाम्पल दी। तो वैसे ही ये दस्तूर क्या होता है, ये मुल्क के लिए है, पूरे टोटली मुल्क के लिए, और मुल्क में हर किस्म के लोग रहेंगे, हर मज़हब के, हर ज़ात के, हर नस्ल के, और उन सबको एक मुनज़्ज़म तरीक़े से रखने के लिए, मुल्क का इंतज़ामिया चलाने के लिए ये दस्तूर बनाया गया है। और उसमें क्या होता है, हर चीज़ की तफसीली वजाहत होती है। जैसे कुरान पाक में हर चीज़ की तफसीली वजाहत है इंसानों के लिए, वैसे ही दस्तूर में हर चीज़ की वजाहत होगी उस मुल्क के शहरियों के लिए, कि उन्हें किस तरह से रहना है, क्या क्या वहाँ पर रहेगा। ये पूरी तफसील आगे समझाएंगे ही हम आपको। तो अभी आपकी ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। अब देखो दस्तूर है क्या, तो इसमें देखो क़वानीन का मजमुआ है,
حقوق کا مجموعہ ہے، مقاصد اور اقدار کا مجموعہ. ٹھیک ہے، دستور ہم سمجھے، دستور پورے کی پورا دستاویز ہے، اور دستور کے اندر اب کیا چیزیں ہیں؟ قوانین ہے، حقوق ہے، مقاصد ہے، اقدار ہے. ٹھیک ہے، دیکھو کس طرح سے یہ ایسا ہے مینس اس کا کہ جس کے تحت ملک کی حکومت کی جاتی ہے. اس میں حکومت کو اختیارات ہوتے ہیں اور عوام کو حقوق اور فرائض ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہے چیز. یعنی کہ یہاں دستور میں کیا چیز درج ہے؟ سبھی کے لیے ہے، یہ حکومت کے لیے بھی ہے، شہریوں کے لیے بھی ہے. حکومت نے کس طرح سے حکومت کرنا، شہریوں کو کون سے حق دینا ہے، یہ سب کی وضاحت دستور میں ہوگی. تو ابھی یہاں پر ہم اس کے بارے میں تھوڑا تھوڑا اس کا ایکسپلینیشن لے لیں گے کہ دستور میں جو ہے قوانین کا مجموعہ ہے، کس طرح سے ہے. تو اب دیکھو اس میں یہ بتایا والا ہے. اب جیسا ہوتا ہے دستور میں حکومت کے 3 شعبے ہوتے ہیں. حکومت کے کتنے شعبے ہیں؟ 3. یہ فرسٹ لیسن میں ہمارا ہو چکا ہے. ایک ہوتا ہے مقننہ، اس کے بعد ہے عدلیہ ہے، اور عاملہ ہے. یہ تینوں شعبے ہیں. جو مقننہ ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے قانون بنانا. عدلیہ ان کو جو قانون ہو رہے ہیں ان کو نافذ کرنا، پھر ہو رہے ہیں یا نہیں برابر وہ پوری چیزوں پر نظر رکھنا. عاملہ اس کا کام ہوتا ہے یہ قانون کو پورا عمل میں لے کر آنا جو پاس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کانسٹیٹیوشن میں قوانین کا مجموعہ ہے. اس طرح سے گورنمنٹ جو ہے حکومت کے لیے بھی اور دا پیپل لوگوں کے لیے بھی. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا رہے گا کہ یہاں سب کا بتا دیا جائے گا. یعنی مقننہ کس طرح سے قانون بنائے گی، عاملہ کس طرح سے عمل میں لائے گی، عدلیہ یہ دیکھے گی کہ یہ لوگ برابر سے کام کر رہے ہیں یا نہیں، یہ نگرانی کرنے کا کام کرے گی. ٹھیک ہے، تو یہ رہتا ہے. سب کچھ درج کہاں پر ہوتا ہے؟ آئین میں، دستور میں. سمجھ رہے نا آپ لوگ؟ اب اسی طرح سے جو ہے اب یہاں پر دیکھو ایک بتایا والا ہے، جیسے کہ ایک ایگزامپل دی گئی ہے کہ امریکہ کے دستور میں اگر امریکی صدر اور دیگر جو عہدیدار رہتے ہیں تو ان کو اگر ہٹانا ہے تو ان کے اوپر کیا کرنا پڑتا ہے؟ مواخذہ، امپیچمنٹ کی ایک تحریک چلائی جاتی. ٹھیک ہے، اگر انہوں یعنی کہ اپنے جو کرنا ہے جس طرح کے قانون سے اندر رہ کے جو کام کرنا ہے وہ نہیں کر رہے، یا اپنے اختیار کا بہت بیجا استعمال کر رہے ہیں، تو امریکہ کے پریزیڈنٹ کو بھی ہٹایا جا سکتا ہے اور اس کے لیے مواخذہ کیا جاتا ہے. اور یہ ہوتا ہے تو یہ سب چیز کہاں پر درج ہے؟ آئین میں. ویسے ہی ہمارے ملک کے لیے بھی آئین میں ہی درج ہے، دستور میں ہی درج ہے کہ کس طرح سے اگر کوئی غلط حرکت کرے تو انہیں حکومت کا کوئی اعلیٰ عہدیدار بھی تو اس کو کس طرح ہٹا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہے چیز. سب سے پہلا ہے قوانین کا مجموعہ. یعنی قوانین کا مجموعہ ہے دستور میں، اور یہ قوانین کس سے متعلق ہے؟ حکومت سے متعلق ہے کہ حکومت کے تینوں شعبے کس طرح سے کام کریں گے، اور یہ ان کے کیا مطلب ان کا کیا دائرہ اختیار ہے، اور انہوں اگر اس سے تجاوز کر جائیں یعنی وہ اپنے دائرے سے باہر نکل جائیں تو ان کے اوپر کیا کارروائی کی جا سکتی ہے. یہ پورے قوانین کا مجموعہ آئین میں درج ہے. اس کے مطابق یہ لوگ اپنا کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ جو اپنے پاس جو ہوتا ہے ہر 5 سال کو الیکشن ہوتا ہے تو یہ کسی کی پارٹی کی مرضی سے نہیں ہوتا ہے کہ ہاں فلاں نے چاہا کہ ہاں چلو ابھی ہم کو ہے نا الیکشن لڑنا ہے، چلو اب ووٹنگ کریں گے، الیکشن لڑائیں گے. نہیں، بلکہ یہ آئین میں درج ہے کہ اس طرح جمہوری حکومت میں ہر 5 سال کے بعد الیکشن ہوتے ہیں. وزیر اعظم کوئی بھی نہیں بن سکتا، اس کے لیے بھی پورے وہ بنائے والے قاعدے قانون ہیں کہ جو پارٹی کو سب سے زیادہ ووٹ ملیں گے ان کا جو بھی لیڈر رہے گا اور سب ان کی پارٹی والے لوگ اس کو چنیں گے وزیر اعظم کے لیے، تو اس کا انتخاب ہوگا. کوئی بھی ایرا غیرہ جا کر وہاں پر بولے گا کہ ہاں مجھے وزیر اعظم بننا ہے، نہیں، اس طرح سے نہیں ہوتا. یہ ہر چیز قانون کی ہر چیز تفصیلی درج ہے دستور میں، آئین میں، کانسٹیٹیوشن میں. سمجھ رہے ہو نا آپ لوگ؟ یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے یہ چیزیں. ان کو آپ اچھے سے سمجھتے ہوئے چلو. اور دیکھو ہارڈ بالکل بھی نہیں ہے. ہاں تھوڑا سا اگر آپ ہے نا اپنے یہ بھی جو کچھ سن رہے ہیں ہم آپ کو بار بار بولتے ہیں کہ سننے کے بعد تھوڑا سا پوری ہر چیز کو امیجن کرتے ہوئے چلو، جو ہم ایگزامپل دیتے ہیں اسے کمپیئر کرو، تو دیکھو آپ کے ہے نا جو جتنے بھی ہیں یہ اس کے بارے میں پورے کنسیپٹ کلیئر ہو جائیں گے اور بہت ایزی جائے گا آپ لوگوں کو. بالکل بھی ہارڈ نہیں. پولیٹیکل سائنس کو ہے نا تھوڑا سا ہوا بنائے والا رہتا ہے کہ ارے یہ تو ایسا ہی ہے، اور خاص کر کے گرلس کو تو اس میں انٹرسٹ ہی نہیں رہتا. لیکن ایسا نہیں ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے. اور یہ اگر آپ اچھے سے کرو گے نا تو آپ اس میں بالکل انشاءاللہ 98-99 مارکس لے سکتے ہو. ہمارے کالج میں لیا ہے، اسٹوڈنٹس نے مارکس لیے ہیں 95 اباؤ تو بہت سارے رہتے ہیں. بس سمجھ کا کھیل ہے، اور جیسے جیسے آپ سمجھیں گے نا آپ کو ویسے ویسے اس میں مزہ آتا جائے گا. اور ہے کس سے متعلق؟ سب سے مین چیز ہمارے ملک سے متعلق ہے، ہمارے سے
ہم شہری ہونے کے ناطے ہم سے ریلیٹڈ ہے. تو یہ کتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں اور یہ سب کچھ آپ کو آگے کے ایجوکیشن میں بھی بہت کام آنے والا ہے. تو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے یہاں پر بتا دیے والا ہے کہ جو رہے گا ایگزیکٹیوز ان کے کیا کام رہیں گے یہاں پر بتایا والا ہے. دیکھیے ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں. ٹھیک ہے. ان کے جو مخننہ نے جو قانون پاس کیے ہیں ان کے اوپر عمل کروانا اور اس میں کون کون رہیں گے. پریزیڈنٹ ہے, وائس پریزیڈنٹ ہے, پی ایم وغیرہ سب کچھ رہیں گے. پھر اس کے بعد جو ہوتا ہے قانون جو بنانے والی مجلس ہے وہ کون سی ہے, لوک سبھا, راجیہ سبھا. ان کا کام کیا طے کر دیا گیا ہے, قانون بنانا. ان کا کام انہوں نہیں کر سکتے. ہاں, ان کا کام انہوں نہیں کر سکتے. جس کا کام وہی کرے گا. جوڈیشری کا کام رہے گا, اس میں کیا آئے گا, سپریم کورٹ, دیگر عدالتیں. اور ان کا کام رہتا ہے کہ جو کچھ بھی یہ اگر یہ ریاستوں میں یا یہ حکومتی معاملے میں کچھ وہ چل رہا ہے, کچھ کنفیوژن ہے یا کچھ مسئلے چل رہے ہیں ان کو سالو کرنا. اور اگر کوئی پبلک میں سے بھی کوئی اگر کوئی کرمنل ہے, کچھ گناہ کرتا ہے تو اس کے متعلق فیصلے دینا. تو یہ سب چیزیں کہاں درج ہے, دستور میں. یہ سب کچھ جو کام ہو رہا ہے کیسے, کس کے مطابق ہو رہا ہے, دستور کے مطابق ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اس کے آگے جو ہے اس میں کا مجموعہ ہے اور حقوق کا مجموعہ ہے. ہم نے آزادی کے لیسن میں دیکھا ہے کہ دستور میں شہریوں کو کون سے حصے میں, تیسرے حصے میں بتا دیے گئے شہریوں کو یہ حق حاصل ہے. کتنے حاصل ہے, 6. اور یہ سب کچھ جو ہے کیا رکھا گیا ہے کہ ان کے بارے میں پورا ایکسپلینیشن دے دیا گیا ہے. اگر ہے مساوات کا حق ہے تو کہاں کہاں پر ہے, آزادی کا حق ہے تو کدھر ہے, کتنے پیمانے پر آزادی ہے, اس کی لمیٹیشنز کیا ہے وہ بھی بتا دیا گیا ہے. یعنی کہ آزادی کا حق ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے ہم آزاد ہے تو ہم جا رہے اور کسی کو بھی ہے نا ہم کیا کر رہے, قتل کر دے رہے. یہ آزادی نہیں ہے. آزادی ہے یعنی کہ عمل کی ہم جو کر رہے ہیں ہمارا عمل اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے کہ سامنے والے کو نقصان دہ. اس طرح سے آزادی پر پابندیاں بھی. تو یہ سب کی وضاحت کہاں پر کی گئی ہے, دستور میں کی گئی ہے. یعنی شہریوں کے حق بھی بتائے گئے ہیں, فنڈامنٹل رائٹس. اور اگر یہ حق حاصل نہیں ہوں گے تو دستور کیا ہو جائے گی, بے معنی ہو جائے گی. سیکنڈ چیز, یہ دستور میں پورے حق کے کتنے پیمانے پر ہے اور کہاں لمیٹیشنز ڈالنا ہے ان پر وہ بھی بتا دیا گیا ہے. تھرڈ چیز اس میں یہ بھی بتائی گئی ہے, دیکھیے کہ یہ حق کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری حکومت کی ہے. یعنی حکومت کا کام ہے یہ پورے کے پورے شہریوں کو یہ حق مہیا کروانا اور ان کو ہے نا یہ سب کچھ حاصل ہونا. یعنی مساوات ہے تو سبھی کو حاصل ہونا, دیکھنا, یہ ذمہ داری حکومت کی ہے. آزادی ہے تو آزادی کہیں چھینی تو نہیں جا رہی کسی کی, یہ بھی دیکھنے کی ذمہ داری حکومت کی ہے. اسی طرح سے اور ایک چیز, فورتھ چیز, یہ حق کی حفاظت کی مین جو ذمہ داری ہے جو دی گئی ہے وہ سپریم کورٹ, ہائی کورٹ کو دی گئی ہے. انہیں اسے بنیادی حق کا گارجین بنایا ہے. تو یہ سب کچھ دیا گیا ہے. کہاں پر ہے یہ سب درج, دستور میں. سمجھ رہے ہو نا آپ لوگ. یعنی کہ دستور میں کیا ہے, قوانین کا مجموعہ ہے. یعنی کہ حکومت کس طرح سے ہوگی, پورے قانون ہے اس میں. پھر اس کے بعد حقوق کا مجموعہ ہے جو شہریوں کو حاصل ہے, سٹیزنز جو انڈیا کے سٹیزنز ہیں ان کو حاصل ہے, انہوں کس طرح سے ان کا حق کی حفاظت ہونی ہے, یہ سب کے سب ڈیٹیلز اس میں بتائیں ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد جو آتا ہے کہ مقاصد اور اقدار کا مجموعہ. اب دستور میں ہے نا مقاصد بھی ہے اور اقدار یعنی کہ ویلیوز بھی ہے اور ان کو حاصل کرنے کی کوشش بھی. تو یہ تیسرا اہم چیز ہے. ٹھیک ہے. تو اب تو یہاں پر جو ہے کہ پہلی بار دستور کیوں بنایا گیا, اور امریکہ کا جو دستور ہے وہ سب سے قدیم دستور مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے. امریکہ کا دستور سب سے قدیم دستور ہے. تو اب دستور کیوں بنایا گیا, تو اب دستور اگر ہوگا تو ملک کا انتظامیہ, نظم و ضبط سب کچھ قائم رہے گا. ورنہ کیسا ہو جائے گا, پورا کی پورا ڈسٹربنس ہو جائے گا. سمجھ رہے ہو نا. یعنی کہ ایک نظام چلانے کے لیے, ایک اتنے بڑے ملک کا سب کچھ اچھے سے چلانے کے لیے دستور ہونا ضروری ہے, قانون ہونا ضروری ہے. ورنہ ہر کوئی بے لگام ہو جائے گا. پھر وہ جو قدیم زمانے میں, بہت پرانے زمانے میں لوگ رہتے تھے, آدیواسی ٹائپ, اور کچھ بھی نہیں تھا, آپس میں جھگڑے یہ وہ چلتے رہتے تھے, وہی معاملہ ہو جائے گا. قانون رہنے کی وجہ سے, دستور رہنے کی وجہ سے, ہر چیز کی کلیئر کر دیا ہونے کی وجہ سے ملک کا نظام, انتظامیہ اچھے سے چلتا ہے. تو اب آبجیکٹیو رکھے گئے, مقاصد رکھے گئے, اور وہ بھی حاصل کرنا ہے, یہ بھی دستور میں رکھے گئے. جیسے کہ دیکھیے انصاف ہے, آزادی, مساوات, یہ سب چیزیں یہاں پر درج ہیں کہ یہ بھی دستور میں دیا گیا ہے کہ انہیں بھی ہمیں حاصل کرنا ہے. یعنی کہ جو ہے جس طرح سے قوانین ہے, حق ہے, اسی طرح سے یہ مقاصد بھی ہے, ان کو بھی
हासिल करना है ताकि मुल्क का इंतज़ामिया अच्छे से चले। दस्तूर बनाया गया, क्यों बनाया गया? क्योंकि इंसाफ कायम हो, अंदरूनी अमन हो, दफ़ा फलाह आमा का फलाह आमा जो रहती है यानी सबकी फलाह हो, इसको हासिल हो, और आने वाली जो भी जनरेशन है उनकी खुशहाली हो, तरक्की हो। ये मकासद, ये भारत के दस्तूर की बुनियाद है। ठीक है, ये मकासद रखे गए हैं, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, ये सब ऑब्जेक्टिव्स है कि ये सब हासिल करना है। और क्यों हासिल करना है? मुल्क का अमन बरकरार रहे और आने वाली जनरेशन को भी इसका फ़ायदा हो। ठीक है, और उसी तरह से जो है आगे उसके वैल्यू भी है, अक़दार भी है, अब ये भी हासिल करना है। देखो उसमें भी वही आएगा कि आज़ादी, मसावत, डेमोक्रेसी, सेकुलर, लामज़हबियत, सोशलिस्ट, समाजवादी, ख़ुद मुख्तारी, ये भी रहेंगे। ये सब चीज़ें भी दस्तूर में दर्ज है। ये मकासद भी है और अक़दार भी है, और जिनको हासिल करना चाहिए इस तरह का दस्तूर बताता है। ठीक है, तो अभी तो आप लोग समझ गए दस्तूर किसे कहते हैं, दस्तूर क्यों ज़रूरी है। दस्तूर क़ानून का मजमूआ है। दस्तूर एक ऐसा, उसमें पूरा मुल्क का निज़ाम किस तरह चलाना चाहिए, किस तरह चलाया जाएगा, इसका पूरी तफसीली वजाहत उसमें होती है। और उसमें मेन 3 चीज़ें होती हैं: क़ानून का मजमूआ, हुकूक़ का मजमूआ, मकासद और अक़दार का मजमूआ। ये सब दस्तूर में। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हमारे मुल्क का दस्तूर कैसा है, हमारे मुल्क का दस्तूर कब बना, ये थोड़ा सा आप देख लेंगे कि जो है हमारे पास का जो आइन साज़ी का काम हुआ था, दस्तूर असम्बली में हुआ था। वहाँ पर इस पर कैसा हुआ था, ये जब दस्तूर साज़ी का काम शुरू हुआ था तो इस पर बहुत मुफस्सिल बहस व मुबाहिसा हुआ था। अलग अलग अजलास, जैसे लोकसभा का अजलास देखे होंगे कभी आपने, वहाँ जैसा चलता है बहस मुबाहिसा, फिर उसके बाद तो वैसे ही यहाँ पर तफसीली भारत के दस्तूर साज असम्बली में इसके बारे में बहस हुई, एक एक चीज़ के ऊपर बारीकी से सोचा गया और फिर क़ानून बनाए गए। वैसे ही यूनाइटेड स्टेट में भी दस्तूर बनाया गया, वहाँ पर भी उसी तरह से अजलास होते थे और ये दस्तखत हुए थे यूनाइटेड स्टेट के दस्तूर पे। तो इस तरह से हमारे पास का जो कॉन्स्टिट्यूशन है तो वो सबसे बड़ा है। ठीक है, दुनिया का। एक ख़ास बात ये है। अब ये बड़ा क्यों है, क्यों मीन्स कुछ हमको गिनीज बुक में कुछ रिकॉर्ड में नाम नहीं दर्ज करवाना था, फिर इतना बड़ा क्यों होगा? तो इसका बड़ा रहने की वजह ये है कि हमारे पास जो है क्या कहेंगे, इकसानियत नहीं है हमारे मुल्क में। बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है हमको। अलग अलग मज़हब के लोग, अलग अलग फ़िरक़े के लोग, अलग अलग ज़बान बोलने वाले लोग। तो ये तमाम चीज़ें जब होंगी तो इन सब को अगर सोचेंगे सब के बारे में तो फिर ज़ाहिर सी बात है सबके लिए क़ानून बनाना करना, और जोग्राफ़ी एतबार से भी हमारा मुल्क बहुत बड़ा है। तो इसलिए हमारे मुल्क का जो दस्तूर है वो दुनिया का सबसे बड़ा दस्तूर है, ये भी याद रखिए। और ये जो है तो इसमें कितने हैं देखिए, 26 पार्ट है, 12 उसके वो हिस्से हैं और 448 आर्टिकल्स हैं। ठीक है, और ये इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये दुनिया का सबसे बड़ा तो है ही, और साथ ही साथ लिखा हुआ भी है, 2 लैंग्वेजेस में है, इंग्लिश और हिंदी में। और ये जो है देखिए कि इसने क्या डिक्लेयर किया कि हमारा मुल्क जो है ख़ुद मुख्तार है, सोशलिस्ट है, लामज़हबियत है और जमहूरियत है, रिपब्लिक है। ठीक है, और ये बनाने के लिए तकरीबन कितना वक्त लगा था? 2 साल 11 महीने और 18 दिन। ठीक है, इतना होने के बाद फिर कहीं हमारे मुल्क का दस्तूर बना था। तो ये एक लेंदी काम रहा था क्योंकि इस पर बहुत तफसीली बहस मुबाहिसे के बाद एक एक चीज़ को क़ानून में गिरोह में क़ानून में तब्दील किया गया था। ठीक है, तो आप लोग समझ गए ना, ये सब चीज़ें याद रखो। देखो पहले ये 12th क्लास में था लेकिन अब ये आपके क्लास में दिया गया है, तो ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हम आपको इससे पहले भी बोले कि हम लोग का जो सिलेबस चेंज हुआ है MPSC UPSC को मद्देनज़र रखते हुए हुआ है। तो 11 से ही अगर आपको MPSC UPSC की प्रिपरेशन करना है तो यहीं से करना है। यहाँ से लेकर आपका ग्रेजुएशन का एक एक जो भी लेसन रहेगा सभी इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज हम आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस पूछने वाले हैं। आप लोगों का काम है, एक तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो लोग तो हमें आंसर कीजिए व्हाट्सएप पर, और जो अगर दूसरे कॉलेज के भी अगर स्टूडेंट्स ये देख रहे हैं तो ये लोग कमेंट्स बॉक्स में हमको आंसर दीजिए। ठीक है, तो देखिए पहला तो क्वेश्चन ये है कि हमारा जो दस्तूर है, मुल्क का दस्तूर है, तो इसके आर्किटेक्ट कौन है? मेमार जिसे कहा जाता है, ये दस्तूर का काम जिनके अंडर मुकम्मल हुआ है उनका नाम। ठीक है, फिर उसके बाद सेकंड क्वेश्चन, दस्तूर साज असम्बली के सदर कौन थे?
یہ بھی ایک رہے گا آپ لوگوں کا. اور تھرڈ کویشچن یہ رہے گا کہ اس میں جو دستور کا جو کام چلا تھا تو اس میں ایک الگ الگ کمیٹیاں بنائی گئی تھی جو قانون بنانے کے لیے کام کرتی تھی. تو ان میں سے کچھ کمیٹیوں کے تو بھی آپ لوگ جو ان کمیٹیوں کے صدر کے نام بھی دینا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ قانون، سب سے پہلا تو کویشچن یہ جو ہے دستور کے معمار کون ہیں، پھر دستور اسمبلی کے جو صدر تھے ان کا نام، اور سیکنڈ جو الگ الگ کمیٹیاں بنائی گئی تھیں ان کے بھی 2 یا 3 صدر کے نام. ٹھیک ہے، تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور الحمدللہ سے ہمارا ایک حصہ تو آج کمپلیٹ ہوا، آگے بھی ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ معلومات دی گئی ہے. انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں معلوم کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.